पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम छोटे बड़ों को, दोस्त अहबाब को एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, 7 जुलाई का दिन काफ़ी हंगामा खेज़ रहा पाकिस्तान में। पाकिस्तान के नुक्ते नज़र से काफ़ी सारी डेवलपमेंट्स हुई और उसमें सबसे बड़ी डेवलपमेंट थी IMF के वफ़द की साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के साथ मुलाकात। और इमरान ख़ान के साथ जो मुलाकात में उनके अपने साथी भी मौजूद रहे, जो कि IMF के वफ़द के साथ मुज़ाकरात या बातचीत के दौरान। और इससे बज़ाहिर काफ़ी एक सरकारी नैरेटिव को धचका लगा है इमरान ख़ान के हवाले से। एक ऐसा लीडर जो कि जिसका आप नाम नहीं ले सकते सरकारी ऑफिशियल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, या जिसकी तस्वीर और तकारीर आप टेलीविज़न प्राइवेट TV चैनल्स पे नहीं दिखा सकते। तो उनके साथ IMF के वफ़द की मुलाकात, और जिसमें नेथन पोर्टर जो कि कंट्री चीफ़ हैं IMF के, यानी पाकिस्तान के लिए इसके नुमाइंदे हैं सबसे बड़े, वो ऑनलाइन शरीक हुए। अब इस मुलाकात में क्या हुआ, इसका क्या असर था, इस पे हम बाद में आते हैं। लेकिन पहले बात हो जाए कि इस वक्त हमारे हुक्मरान क्या कर रहे हैं, किस सोच में हैं, और किस तरह उनके मुतज़ाद बयानात के सबब पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल के हवाले से अभी तक गैर यकीनी छाई हुई है, जिसके बायस यूरोपियन यूनियन के नुमाइंदे ने भी फ़िलहाल इंतखाबात की ऑब्ज़र्वेशन के लिए अपने वफ़द के हवाले से ये कहा है कि उन्हें नहीं मालूम कि इलेक्शन हो रहे हैं या नहीं, और इसी वजह से फ़िलहाल उनका कोई इरादा नहीं है, अभी तक कोई इंटीमेशन उन्हें नहीं हुई कि पाकिस्तान में इलेक्शन हो रहे हैं या नहीं। और कुछ ही इसी नौयत की तशवीश का इजहार पाकिस्तान में कैनेडियन हाई कमिश्नर ने भी किया, जब उनकी मुलाकात वफाकी वज़ीर आज़म नज़ीर तारड़ से हुई, और जिसमें आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने उन्हें यकीन दिलाया कि पाकिस्तान में इंतखाबात वक्त पे ही होंगे। और अगर वक्त पे हो जाए तो बड़ा अच्छा है, क्योंकि आपको मालूम है कि कनाडा जैसे मुल्क में सबको मालूम है कि जो आम इंतखाबात हैं कि वो हर 4 साल के बाद अक्टूबर के तीसरे हफ्ते में होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे जर्मनी में आम इंतखाबात हर 4 साल के बाद हर सितंबर के महीने के आखिरी इतवार के रोज़ होते हैं। अमेरिका में भी ये डेडलाइंस बिल्कुल वाज़ेह हैं, सबको मालूम होता है कि नवंबर में 4 साल के बाद इलेक्शन होने हैं। लेकिन पाकिस्तान में कोई उल्टी ही गंगा बह रही है, नहीं मालूम होता कि कल क्या होगा। ये तो यूरोपियन यूनियन वाले और कैनेडियन और दूसरे डिप्लोमेट बेचारे भोले हैं, पूछ रहे हैं कि सितंबर अक्टूबर में भी इलेक्शन होंगे कि नहीं। लेकिन इससे पहले दिन भर चूँकि हुकूमत ने भी यौम एहतजाज मनाने का ऐलान कर रखा था, लोगों से एहतजाजी मुज़ाहरों में शिरकत की तलकीन की हुई थी कि स्वीडन में कुरान शरीफ की जो बेहुरमती हुई उसके ख़िलाफ़ एहतजाज करने के लिए, और इस हवाले से बड़ी तकारीर भी हुई। शहबाज शरीफ साहब ने तो अपनी तकरीर में यहाँ तक कह दिया, जो सुन के मैं बड़ा हैरान हुआ, यहाँ तक शहबाज शरीफ ने अपनी तकरीर में कहा कौमी असम्बली में कि अगर आइंदा कुछ ऐसे हुआ तो फिर ज़िम्मेदारी हम पे नहीं होगी। यानी आप अंदाज़ा लगाएं, एक 25-24 करोड़ के मुल्क का वज़ीर आज़म है, और वो अपनी तकरीर में धमकी आमेज़ अंदाज़ में कह रहा है कि अगर आइंदा इस किस्म की बेहुरमती हुई तो फिर हम ज़िम्मेदार नहीं होंगे। तो बाबा, आप क्या स्वीडन पे चढ़ाई कर देंगे? क्या आप स्वीडन के सफ़ीर को उठा बाहर फेंकेंगे? क्या आपने इससे पहले फ्रांस में जो कैरिकेचर्स का या कार्टून का मामला आया था, उस हवाले पे आप ही की हुकूमत थी उस वक्त, आपके बड़े भाई की, तो क्या आपने फ़्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर कर दिया था? पाकिस्तान से बाहर जाने का आपने फ़ैसला करके उनको निकालने पे मजबूर किया था। तो मैं ये हैरान था कि ये इस इंटेलेक्चुअल लेवल क्या है हमारे रहनुमाओं का। साबिक़ सेनेटर राजा ज़फ़रुल हक ने भी किसी तकरीब से ख़िताब करते हुए ये कहा कि सिर्फ़ तकरीरों से, जज्बाती बयानात से बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी, जो कि कई साल पहले 15-16 जुलाई को जिनको शहीद किया गया था भारतीय कश्मीर में, कि सिर्फ तकारीर से, जज्बाती बयानात से कश्मीर का और बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी की रूह को कुछ हासिल नहीं होगा। तो बाबा, आप क्या चाहते हैं कि पाकिस्तान
اب بھارت پہ اور کشمیر پہ فوجی یلغار کر دے؟ کیا یہ مسائل کا حل ہے؟ کیا اس طرح سے پاکستان اپنا موقف کسی پہ واضح کر سکے گا، باور کرا سکے گا کہ ہم کشمیر میں کیا چاہتے ہیں؟ پھر ایک ایسی صورتحال میں جہاں خود پاکستان کے حوالے سے بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں حقوق انسانی کے کانٹیکسٹ میں، وہی بات جو کہ ہم بھارتی زیر تسلط کشمیر کے حوالے سے کہتے ہیں، وہی حالات، ان میں سے کچھ حالات پاکستان میں بھی پیدا ہوئے ہیں، چاہے آپ بلوچستان لے لیں، چاہے پی ٹی آئی کو لے لیں، سابق وزیر اعظم کو لے لیں، یعنی ان کے خلاف جس نوعیت کے مقدمات ہیں، درجنوں مقدمات ہیں، جس میں بغاوت کا بھی مقدمہ ہے، دہشت گردی کے کتنے درجن مقدمات ہیں، اور اس کے ساتھ ایک اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں وہ پیش بھی ہوئے لاہور میں، اور جج صاحب نے یہ بھی کہا، بڑے برہم ہوئے تھے کہ وہ آپ پیش کیوں نہیں ہوتے، یہاں پہ انویسٹیگیشن میں شامل کیوں نہیں ہوتے، تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی قانون پہ عمل درآمد بڑا ضروری ہے۔ تو میرا بڑا مؤدبانہ سوال ہے ان جج صاحب سے کہ کیا قانون پہ عمل درآمد صرف اس شخص کا کام ہے جس پہ بے دریغ ہر قسم کے مقدمات بنا دیے جائیں، اور جس میں ایک ایسی پولیس شامل ہو جو کہ بد کرداری کے لیے، کرپشن کے لیے بدنام ہے، انتہائی کرپٹ پولیس، اور وہ کس طرح انسٹرومنٹ بن کے پھر غیر ضروری طور پہ مقدمے در مقدمے بنائے چلے جاتے ہیں؟ تو میں تو بلکہ ان جج صاحب کو یہ مشورہ بھی دوں گا کہ ایسے کریں کہ عمران خان پہ ابھی تک کسی خاتون کی عصمت دری کا، یعنی عزت لوٹنے کا، شراب بیچنے کا، جوئے کا، منی لانڈرنگ کا مقدمہ نہیں بنا۔ یہ تو بڑی غلطی ہوئی ہے حکام سے، پولیس حکام سے۔ میرا خیال اب یہ الزامات لگا کے اس کے بھی ان کے اوپر کیس بنانے چاہیے۔ وہ آئی تھنک جو سابقہ وزیر اعظم ہیں، جو دنیا بھر میں جانے جاتے ہیں، ہی ڈیزروز دس، کہ ان کے خلاف اب ہر ممکنہ جرم کا مقدمہ قائم کر کے ان کو جتنا بھی آپ ذلیل کر سکتے ہیں کریں۔ اس میں بڑی نیک نامی ہے ماشاءاللہ پاکستان کی، کیونکہ آپ 100 200 150 مقدمے بنا کے پھر یہ اس شخص کو، یعنی جو ملزم ہے، اس کو پھر یہ کہیں کہ آپ کو قانون کا احترام آپ پہ لازمی ہے، اور بالکل اس انداز میں آپ یہ مذاکرہ ان سے کرتے ہیں جیسے جو مقدمات بنائیں گے وہ تو بالکل انتہائی میرٹ پہ اور مکمل تمام آئینی اور قانونی جو تقاضے ہیں وہ پورے کرتے ہوئے مقدمات بنائے گئے، یعنی مکمل ٹرانسپیرنسی کے ساتھ بنائے گئے ہیں۔ تو خدا رہا اس طرح نہ کریں۔ ججوں کا کام صرف یہ نہیں ہوتا کہ ایک بد کردار کرپٹ پولیس کی تیار کردہ کی لکھی ہوئی ایف آئی آر کی بنیاد پہ آپ کے سامنے کوئی مقدمہ آتا ہے اور آپ اس کی بنیاد پہ فیصلہ کرتے ہیں، بلکہ آپ کو اپنے جو معروضی حالات ہیں اپنے ملک کے، اس پہ بھی سوچنا ہوگا کہ کیا ان حالات کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کو اس قسم کے مکالمے کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کسی بھی ملزم سے۔ ضروری نہیں کہ وہ صرف عمران خان ہو یا نواز شریف ہوں، بلکہ کوئی بھی ملزم ان کے سامنے ہے، ان کو یہ بھی تو ذہن میں رکھنا پڑے گا نا کہ کیا یہ فرشتے ہیں یہ پولیس والے، کیا ان کے جو منسٹریوں میں ان کے باسز بیٹھے ہوئے ہیں وہ فرشتے ہیں کہ بالکل پوتر ہیں اور مکمل ٹرانسپیرنسی، شفافیت کے ساتھ، انصاف کے ساتھ انہوں نے یہ کیسز بنائے ہیں کسی بھی سابق وزیر اعظم کے خلاف۔ تو اس میں نقصان عمران خان کا نہیں ہے، نقصان پی ٹی آئی کا نہیں ہے۔ آپ بھلے یہ تاثر دیتے رہیں کہ اس کے لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں، لیکن سب کو معلوم ہے۔ اور سب سے بڑی بات کہ جتنے بھی بیرونی ممالک کے مشنز ہیں، چاہے وہ آئی ایم ایف ہے، چاہے یہ ہمارے سفارتی مشن ہیں، سفیر، نائب سفیر، کیا وہ اندھے بہرے ہیں، گونگے ہیں، ان کا دماغ کام نہیں کرتا؟ کیا وہ دیکھ نہیں رہے کہ مختلف جو وزیر ہیں ہمارے وہ کس نوعیت کے جوابات بیانات دیتے ہیں؟ کیا انہیں نہیں معلوم کہ کس نوعیت کے کتنے مقدمات قائم ہو چکے ہیں اب تک، نہ صرف عمران خان پہ بلکہ ان کے دوسرے ساتھیوں پہ بھی؟ تو یہ ہم سب کو یہ سوچنا چاہیے، ہم سب کو کیا بلکہ حکومت جو بالکل کلیدی ہمارے حکام ہیں ان کو ضرور یہ سوچنا چاہیے کہ وہ جو مرضی کرتے پھریں۔ اگر آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا وقت پہ جو معاہدہ تھا وہ نہیں ہوا، اور اب ہم نے ایک سٹینڈ بائی کیس میں ہم چلے گئے ہیں، یعنی نیا قرضے کے میکنزم میں چلے گئے ہیں، تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارا یہ نظام جو ہے اپنی ساکھ کھو چکا ہے۔ وہ تو سن رہے ہیں کہ کبھی شہباز شریف صاحب بعض اوقات کیسی عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، ہمارے وزیر دفاع، ہمارے وزیر داخلہ ماشاءاللہ وہ سکرینز پہ آتے ہیں تو کیسی وہ باتیں کرتے ہیں۔ تو اس کانٹیکسٹ میں جو آئی ایم ایف کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے
پاکستان میں جو ان کی نمائندہ ہیں ایستر پیریز، اور ساتھ میں جو کنٹری چیف ہیں یعنی نیتھن پورٹر، ان کی آن لائن ملاقات عمران خان کے ساتھ پی ٹی آئی کی اکنامک ٹیم کے ہمراہ، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. یہ ایک ایسے کانٹیکس میں ہوئی ہے جہاں کہ پورا نظام بے نقاب ہوا ہے، اس نظام کی بدنیتی بے نقاب ہوئی ہے، اور اس میں تضادات بڑے ابھر کے سامنے آئے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ سال ستمبر سے ہی پاکستان آئی ایم ایف کے ساتھ بات چیت تو کر رہا تھا، لیکن بڑے استثنا مانگ رہا تھا کہ فلاں مطلب آپ جو کرائٹیریا رکھا ہوا ہے آپ نے پرفارمنس کا، کارکردگی کا، کہ ہر 3 مہینے کے بعد ہم چیک کریں گے کہ ان کا قرضہ کس طرح استعمال ہوا ہے، اس کے لیے استثنا بار بار مانگا. اسحاق ڈار صاحب نے بھی یہی کام کیا اور وہ اپنی ضد پہ اڑے رہے، جبکہ اس مرتبہ آئی ایم ایف کے سٹاف، جتنا بھی سٹاف ہے بشمول نیتھن پورٹر اور ان کے دوسرے اعلیٰ عہدیدار، وہ اس بات پہ ڈٹے ہوئے تھے کہ پاکستان کے ساتھ بار بار جو معاہدے ہوتے ہیں اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ یہاں جو وعدے ہوتے ہیں اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا، لہٰذا دے میڈ شور کہ اس دفعہ ان وعدوں پہ عمل درآمد ضرور ہونا چاہیے، یا ایسا میکنزم ہو جس کے تحت یہ وعدے پورے ہوں. اسی لیے جب اسحاق ڈار صاحب ناکام ہوئے تو پھر شہباز شریف صاحب نے تمام معاملہ لگتا ہے اپنے ہاتھ میں لیا اور ہر قسم کی یقین دہانیاں کروائیں، اور سول ملٹری افسران کی تنخواہوں، ان کے پیکیج اثاثوں کے حوالے سے، پہ نئے ٹیکسوں کے حوالے سے جو تفصیلات تھیں، اس جو مطالبے تھے بنیادی طور پہ شرائط تھیں آئی ایم ایف کی، وہ تمام انہوں نے قبول کیں. اور اس میں ظاہر پیپلز پارٹی کی رضامندی بھی شامل تھی، جس کی بنیاد پہ بالآخر ایک سٹینڈ بائی ایگریمنٹ 3 ارب ڈالر کا ہوا. لیکن اس میں ایک بات بڑی واضح کی گئی کہ آئی ایم ایف باقاعدہ اس معاہدے کی شرائط پہ عمل درآمد کی مانیٹرنگ اور اس کو جانچنے کا عمل مسلسل جاری رکھے گا، جب تک ہر 2-3 مہینے کے بعد وہ اس پہ عمل نہیں کیا جائے گا. اگلے 9 مہینے کے دوران مزید قرضہ نہیں دیا جائے گا، یعنی پہلے 1 ارب ڈالر، پھر 3 مہینے کے بعد ایک ارب ڈالر اور ملے گا، اور پھر آخری قسط جو ہے 1 ارب ڈالر کی وہ دسمبر یا اس کے اراؤنڈ کسی وقت ملے گی. لیکن اس تمام ڈیل کا کانٹیکسٹ یہ تھا کہ اس مرتبہ آئی ایم ایف کوئی بھی رعایت دینے کو تیار نہیں تھا. بار بار کی وعدہ خلافی کی سزا وہ پاکستان کو دینا چاہ رہا تھا، اور جس انداز میں اسحاق ڈار صاحب نے آئی ایم ایف کو ہینڈل کرنے کی کوشش کی، آپ کو معلوم ہے بار بار وہ کہتے تھے کہ مجھے آئی ایم ایف کو ڈیل کرنا آتا ہے، لیکن وہ سب کچھ انہوں نے کر کے دکھا دیا. اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جب آئی ایم ایف نے سٹینڈ بائی ایگریمنٹ، یعنی یہ وہ والا ایگریمنٹ نہیں ہے جس کے لیے ہم 1 ارب ڈالر کے لیے ترس رہے تھے جو کہ 30 جون کو ختم ہونا تھا، بلکہ وہ سارا معاملہ اب وہ ہسٹری بن گیا، اور اب ہم ایک لحاظ سے نئے ایگریمنٹ کی بات کر رہے ہیں، اور اس پہ دیکھا جائے وہ دیکھیں گے کہ کس حد تک پاکستان اپنے وعدے پورے کرتا ہے، کیونکہ بنیادی طور پہ مائنڈ سیٹ جو ہے وہ جب تک تبدیل نہیں ہوگا. اور اس کا اظہار اب ہم آتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ جو میٹنگ ہوئی ہے آئی ایم ایف کے وفد کی، اس کا لب لباب یہی تھا جو پی ٹی آئی کی طرف سے اعلانیے میں بھی آیا ہے کہ انہیں امید ہے کہ آئندہ آزادانہ، شفاف اور منصفانہ انتخابات ہوں گے. اس کے نتیجے میں جو بھی حکومت آئے گی وہ ان اصلاحات پہ عمل درآمد کا آغاز کرے گی جو طویل عرصے سے ہونے والی ہیں لیکن کی نہیں جا رہی ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ہی نئی حکومت ہی ان اصلاحات کی اونرشپ لے گی. اس کے ساتھ ساتھ جو ملٹی لیٹرل ڈونرز ہیں، چاہے وہ آئی ایم ایف ہے، چاہے ورلڈ بینک ہے، چاہے پھر مختلف ممالک ہیں، ان کے ساتھ بھی بات چیت کا، مشاورت کا سلسلہ نئی حکومت شروع کرے گی. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کا ڈیلیما یہ تھا آئی ایم ایف کا کہ اس وقت تو 3 حکومتوں کے ساتھ اگلے 7-8-9 مہینوں میں ڈیل کر رہے ہوں گے، یعنی موجودہ حکومت، اس کے بعد نگران حکومت، اور اس کے بعد نئی حکومت. تو اس لیے وہ پریشان تھے کہ آخر اونرشپ کیسے آئے گی اس تمام پروسیس کی، ان قرضوں کی جو کہ یہ حکومت حاصل کر رہی ہے. اس حکومت کی خواہش تھی کہ 1 ارب ڈالر ہمیں مل جائے، اور ظاہر ہے اگر 1 ارب ڈالر مل جاتا وارے نیارے ہو جاتے. ایک توقع ان کی یہ تھی کہ پیسے ملیں گے، آئندہ انتخابات آ رہے ہیں، یہ پھر خزانے کے منہ کھول دیں گے، اپنے حلقوں میں پیسے خرچ کریں گے دبا کے، جہاں جہاں ممکن ہو میڈیا پہ بھی، سول سوسائٹی کے اندر بھی اپنے لیے راہ ہموار کریں گے، اور پہلے ہی ترقیاتی اسکیموں کے نام پہ
कई 100 अरब रुपए मुख्तस हो चुके हैं या ख़र्च हो चुके हैं, तो IMF को सब कुछ मालूम है। यानी आप अगर एक बार फिर IMF को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे थे, वो उन्होंने बेवकूफ़ वो नहीं बने, बल्कि इमरान ख़ान के साथ उन्होंने मुलाकात करके, इससे बड़ा कोई पैगाम नहीं हो सकता था इस हुकूमत के लिए कि इमरान ख़ान और उनकी पार्टी इस निज़ाम के एक सबसे बड़ा स्टेक होल्डर है, यानी शराकतदार है इस निज़ाम का। उसके बग़ैर IMF कोई भी मुआहदा करने को तैयार नहीं है। और जिस मिसाक़ जमहूरियत की, मिसाक़ मईशत की बात शहबाज शरीफ साहब ने, आसिफ अली ज़रदारी साहब ने की, अगर गौर करें तो वो मिसाक़ मईशत की बुनियादी मकसद है बड़े पैमाने पे इस्लाहात करना, ताकि हुकूमत का साइज़ कम किया जाए, हुकूमत के अखराजात कम किए जाएँ, आमदनी में इजाफ़ा किया जाए। वो मिसाक़ मईशत जो है वो फिर सबसे बड़ी जमात के साथ नहीं। आप भले जो मर्ज़ी कहें, उनकी जमात से गलतियाँ भी हुई, उन्होंने 9 मई के वाक़े में उनके रहनुमाओं ने, कारकुनों ने गलत काम भी किए, लेकिन उसको बहरहाल आप लोगों के दिलों से, निज़ाम से तो नहीं निकाल सकते। लिहाजा IMF ने मुनासिब यही समझा कि वादे वईद जो किए PMLN के वज़ीर आज़म ने और पीपल्स पार्टी ने, उसके बावजूद तीसरे बड़े स्टेक होल्डर को ऑन बोर्ड लेना बड़ा ज़रूरी है। और इसकी वजह से जो रेलेवेंस है इमरान ख़ान की, इस मीटिंग के बाद इमरान ख़ान की रेलेवेंस एक बार फिर उस पर एक मोहर सब्त कर दी है IMF ने, बैनुल-अक़वामी एक्टर्स ने। तो अगरचे भरपूर कोशिशें हैं कि किस तरीके से उनको माइनस किया जाए, मिनिमाइज़ किया जाए। IMF को हर तरीके से इस वक्त काफ़ी एक बहुत इंतहाई मुश्किल सूरत हाल का सामना है PTI को। लेकिन IMF के वफ़द की इमरान ख़ान के साथ मुलाकात ने कम से कम उनका जो बैनुल-अक़वामी स्टेचर है, बैनुल-अक़वामी सतह पे उनकी जो साख है, और अंदरूनी तौर पे तीसरे सबसे बड़े स्टेक होल्डर की जो हैसियत है, उसको उसने साबित किया है। अब वो अलग बात है कि मौजूदा हुकूमत, चूँकि प्लान तो इनका यही है कि इंतखाबात भी हम करा देंगे, अमेरिका की भी यही ख्वाहिश है, यूरोपीय मुल्कों की भी यही ख्वाहिश है। अब सवाल ये होगा कि इंतखाबात किस नौइयत के होंगे, क्योंकि इंतखाबात तो आप करवा देंगे, लेकिन क्या ये उस तरह शफ़ाफ़ होंगे, आज़ादाना होंगे जिस तरह PTI के एलानिए में कहा गया है IMF और इमरान ख़ान की मुलाकात के बाद, या फिर अपने तरीके से इंतखाबात जो माजी में बहुत पहले हुआ करता था, उस तरह के इंतखाबात करवा के लोगों को बताया जाए कि हमने इंतखाबात करवा दिए हैं। ग़ालिबन ऐसा ही होगा कि टूटे फूटी एक PTI की कुछ नुमाइंदगी उसमें आ जाएगी, और आप दुनिया को फिर बताएंगे कि हमने इंतखाबात करवा दिए हैं, और ये फिर अपनी खुशी के, अपनी फ़तह के शादियाने बजाएंगे। लेकिन इससे पाकिस्तान में वो सियासी और मुआशी इस्तेहकाम यकीनन नहीं आएगा जिसका ज़िक्र एलानिए में भी हुआ है, और जिसकी ख्वाहिश हर शख्स कर रहा है कि इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम बुनियादी एक शर्त है इक़्तिसादी तरक्की और इस्तेहकाम की। यही बात है जो कि इमरान ख़ान और उनके साथी बार बार करते रहे। यही बात उन्होंने IMF को भी बताई है। अब तमाम तर दारोमदार इस अमर पे है कि मौजूदा हुकूमत अपना ये वादा किस हद तक निभाती है कि इंतखाबात हो जाएंगे, जल्द हो जाएंगे, ईद खैर यकीनी ख़त्म होगी और आज़ादाना होंगे। ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान होगा इनके लिए, और बैनुल-अक़वामी बरादरी भी ज़ाहिर देखेगी, और शायद जियोपॉलिटिकल जो मफादात हैं, जियोपॉलिटिकल कंसिडरेशंस है, उसकी वजह से उन इंतखाबात को भी कबूल कर लिया जाए। लेकिन उससे क्या पाकिस्तान में वाकई इस्तेहकाम आएगा, मुआशी तरक्की की राह हमवार होगी, यह अभी देखना बाकी है।